السلام کے درمیان حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان محبت کی مولا اسی طرح ان دونوں میں محبت عطا فرما کہ اللہ حضرت پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت خطیت کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان محبت کی مولا اسی طرح مولا محبت عطا فرما کہ اللہ جس حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے درمیان خاتم جنت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محبت کی اسی طرح ان دونوں میں محبت عطا فرما کہ اللہ ان دونوں کو صحیح سلامت زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما کہ اللہ پوری زندگی جب تک اس دنیا میں موجود رہے مولا آپس میں اتحاد و اخوت پیار محبت سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان دونوں کے دلوں میں مالک مولا آپس میں پیار محبت اخوت مالک مولا ان دونوں کے دلوں میں ڈال دے مولا اس پاک مجلس میں جتنے لوگ حاضر ہیں مولا سبھوں کے حاضری کو قبول فرما اے اللہ مالک مولا سبھوں کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ سبھوں کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ سبھوں کو ہر بلا ہر مصیبت سے محفوظ عطا فرما اے اللہ ان کے سبھوں کے دلی مرادوں کو قبول فرما تجھے فضل کرتے نہیں لگتی وار نہ ہو تجھ سے مایوس ہے امیدوار اپنے حبیب کے صدقے میں میری دعا کو قبول فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد والہ وصحبہ اجمعین رحمتی کا رحم الرحمن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر کے سلام قلم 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 سے پھاڑیے نا السلام علیکم